السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، معزز سامعین کرام، سنہرے رمضان پروگرام میں آپ لوگوں کا استقبال ہے. آج رمضان المبارک کا 19واں روزہ ہے. دوسرا عشرا ختم ہونے کے لیے صرف ایک روزہ باقی ہے. آخری عشرے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا سب سے اہم عمل اعتکاف والا عمل ہے. رمضان کے آخری عشرے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم اہتمام کے ساتھ اعتکاف کیا کرتے تھے. حدیث شریف میں موجود ہے، سیدہ حضرت عائشہ الصدیقہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رمضان کے آخری عشرے کا اعتکاف ہر سال پابندی کے ساتھ کیا کرتے تھے. اسی وجہ سے میرے بھائیوں، حضرات فقہ کرام نے آخری عشرے کے اعتکاف کو سنت موکدہ علی الکفایہ بتایا کہ محلے میں جتنے لوگ سہولت سے اعتکاف کر سکتے ہوں ضرور کریں. اگر محلے کا کوئی ایک آدمی بھی اعتکاف نہیں کرتا تو ایسی صورت میں حضرات فقہ کرام نے لکھا ہے کہ پورے محلے والے گنہگار ہوں گے. تو اس لیے آخری عشرے میں اعتکاف کے ذریعے ہم اللہ کے قریب ہوں، ہم اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کریں. اعتکاف والا عمل بہت ہی اہم عمل ہے. دعا ہے کہ اللہ ہم سب کو اعتکاف میں بیٹھ کر اللہ کی طرف رجوع ہونے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. رمضان کریم.